السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک کامیاب انسان کی خصلتیں اور ایک ناکام انسان کی خصلتیں۔ ایک کامیاب انسان ہمیشہ خود پر تنقید کرتا ہے اور اپنی کمزوری کو ڈھونڈ کر اپنی طاقت میں بدل دیتا ہے، جبکہ ایک ناکام انسان صرف دوسروں پہ تنقید کرتا ہے اور ان کی کمزوریوں ڈھونڈ کر ان سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے۔ آپ زندگی میں لگاتار کامیاب نہیں ہو سکتے، آپ ہر روز کبھی ناکام ہوتے ہیں اور کبھی کامیاب ہوتے ہیں۔ جب بھی آپ کی زندگی میں کوئی رکاوٹ آئے تو سب سے پہلے اپنے اندر دیکھیں کہ ایسا کیا ہے جس کو آپ بہتر بنا سکتے ہیں، اور جب آپ کو پتہ چل جائے تو سب سے پہلے خود کو بہتر بنائیں، کیونکہ خود کو بدلنا آسان ہے، پوری دنیا کو بدلنا مشکل ہوتا ہے۔ جبکہ آپ اپنے آپ کو بدلنے کی صلاحیت رکھتے ہیں تو آپ ہمیشہ ہر طرح کے حالات میں مضبوط رہتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں۔ لیکن جب آپ دوسروں پر تنقید کرنا شروع کرتے ہو، دوسروں کی کمزوریاں ڈھونڈنا شروع کرتے ہو، تو اس وقت آپ کے اندر یہ صلاحیت پیدا ہو ہی نہیں سکتی کہ خود کو ٹھیک کر سکو، اور آپ پوری زندگی ایک ناکامی کے بعد دوسری ناکامی کی طرف بڑھتے چلے جاتے ہو۔